ویلفیئر اتھارٹی مزدور یونین کے صدر عبدالمتین شیخ نے انتظامیہ کو وارننگ دیتے ہوئے کہا کہ ملازمین کی تنخواہیں 27 نومبر تک ادا نہ کرنے یونیورسٹی روڈ بند کر کے دمادم مست کیلنڈر ہوگا۔ یہ بتا دوں کہ یہاں پہ کے ڈی اے کے جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں، صاحب اقتدار ڈائریکٹر جنرل بیٹھے ہیں اور دوسرے سیکرٹری وغیرہ بیٹھے ہیں اور دیکھا پورا سندھ کی کیبنٹ بیٹھی ہے، ان کو کسی کو فکر نہیں ہے کہ یہ بیچارے مظلوم عوام، یہ مظلوم ملازمین جو کہ 1 سے 15 کے ہیں، 1 سے 15 کی پینشن کے ہیں، وہ کہاں سے اپنے گھر کو چلائیں گے؟ آپ دیکھیں کہ نہ بیچارے کھانے کے ان کے گھر کے، آج کیا تاریخ ہو چکی ہے؟ 21 تاریخ ہو چکی ہے، 21 تاریخ تک ان کے پاس ابھی تک تنخواہ نہیں آئی ہے، تنخواہ ان کو ملے گی کیسے یہ پتہ نہیں ہے سمجھے، کوئی بول رہا ہے کہ اپنے گھر اپنے جیب سے دلاؤ ریکوری سے ہوگی۔ میں ان کو یہ وارننگ دے رہا ہوں کہ اللہ کے واسطے آپ سمجھ جائیں، اور اگر کیا نام ہے پیر منگل میں دے رہا ہوں، پیر اور منگل تک نہیں ہوئی تو پھر دمودا مست کلندر ہوگا اور پورا جو ہے سیوک سینٹر بند ہوگا اور پورا جو روڈ بند کر دیے جائیں گے سمجھے۔